बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वकफ़ा वसलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा अम्मा बाद। मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मौलाना शाकिर आरिफ़ी ऑफिशियल यूट्यूब चैनल में आप हज़रात का खैर मक़दम है। आप हज़रात की खिदमत में इस चैनल के तहत नूरानी क़ाइदे का सबक चल रहा है। आप हज़रात की खिदमत में इस चैनल के तहत नूरानी क़ाइदे का सबक चल रहा है। आज की नशिस्त में, आज की वीडियो में नूरानी क़ाइदे का सबक नंबर 4 हुरूफ़ मद्दा। हुरूफ़ मद्दा में से अलिफ मद्दा, या मद्दा, वाव मद्दा और फिर इसके साथ में खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर, ये सब असबाक मुकम्मल हो चुके गुज़िश्ता असबाक और वीडियोज़ में। अलिफ मद्दा, या मद्दा, वाव मद्दा और इसी तरीके से खड़ा ज़बर, खड़ी ज़ेर, ये सब असबाक गुज़िश्ता वीडियो में आप देख लें। आज की वीडियो में, आज की नशिस्त में नूरानी क़ाइदे का सबक नंबर 4 हुरूफ़ मद्दा में से उल्टा पेश इसका सबक है। उल्टा पेश आप हज़रात की खिदमत में पेश किया जाएगा। आइए देखते हैं। उल्टा पेश बराबर है वाव उल्टा पेश के, जैसे बा उल्टा पेश बू बराबर है बा वाव पेश बू के। ये जो बा उल्टा पेश बू बराबर है बा वाव पेश बू के, यानी बा उल्टा पेश बू वाव मद्दा के बराबर है। इतना ही खींचकर पढ़ा जाएगा और इसको मारूफ पढ़ना है, मजहूल आवाज से बचना है। मजहूल यानी ऊ को ओ नहीं कह सकते, ऊ को ऊ, दोनों ऊ को होंठ गोल करके पढ़ेंगे, होंठ गोल करके पढ़ेंगे ताकि मारूफ पढ़ा जाए और मजहूल आवाज से बचा जाए। आइए देखते हैं। हमजा उल्टा पेश ऊ, बा उल्टा पेश बू, ता उल्टा पेश तू, सा उल्टा पेश सू, जीम उल्टा पेश जू, हा उल्टा पेश हू, खा उल्टा पेश खू, दाल उल्टा पेश दू, दाल उल्टा पेश दू, रा उल्टा पेश रू, जा उल्टा पेश जू, सीन उल्टा पेश सू, शीन उल्टा पेश शू, सौद उल्टा पेश सू, दाद उल्टा पेश दू, ता उल्टा पेश तू। जब भी आप सबक पढ़ें इस बात का ख्याल रखें, इस बात को जहन में रखें, एक तो कायदा अपने सामने रखना है और कायदा सामने रख करके एक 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 हरफ को तवज्जो के साथ सुनना है और फिर एक एक हरफ को आहिस्ता आहिस्ता ठहर ठहर करके पढ़ना है ताकि हुरूफ की अदायगी भी हो और समझ में भी आए हुरूफ क्या पढ़ा जा रहा है, हुरूफ की पहचान भी हो सके। ज़ा उल्टा पेश जू, ऐन उल्टा पेश ऊ, गैन उल्टा पेश गू, फा उल्टा पेश फू, कॉफ उल्टा पेश कू, काफ उल्टा पेश कू, लाम उल्टा पेश लू, मीम उल्टा पेश मू, नून उल्टा पेश नू, वाव उल्टा पेश वू, हा उल्टा पेश हू, हमजा उल्टा पेश ऊ, या उल्टा पेश यू, या उल्टा पेश यू,
یہ تھا الف سے یا تک، الف سے یا تک۔ آگے اس الٹا پیش کے سبق کی مشق ہے، آئیے وہ بھی دیکھتے ہیں۔ اس کو دو طریقے سے پڑھنا ہے، جو 6 طریقے سے تھا وہ آپ حضرات کی خدمت میں گزشتہ اسباق میں ہو چکا۔ اب جو آئندہ اسباق ہوں گے سب، میں نے پہلے بھی آپ حضرات کی خدمت میں ذکر کیا تھا کہ 2 طریقے سے پڑھا جائے گا، ایک سیدھا طریقہ، ایک اس کا الٹا یعنی برعکس۔ آئیے دیکھتے ہیں۔ لہو، لام زبر لا، ہا الٹا پیش ہو، لہو۔ دوسرا طریقہ، ہا الٹا پیش ہو، لام زبر لا، ہو لا۔ اگلا حرف اور پہلا طریقہ، دا وو دا، دال الف زبر دا، واو الٹا پیش وو، دال زبر دا، دا وو دا۔ دوسرا طریقہ، دال زبر دا، واو الٹا پیش وو، دو دو، دال الف زبر دا، دو دا۔ اگلا حرف اور پہلا طریقہ، رسولہ، را زبر را، سین واو پیش سو، لام پیش لو، ہا الٹا پیش ہو، رسولہ۔ دوسرا طریقہ، ہا الٹا پیش ہو، لام پیش لو، سین واو پیش سو، را زبر را، ہولو سو را۔ اگلا حرف اور پہلا طریقہ، آیاتہ، حمزہ کھڑا زبر آ، یا الف زبر یا، تا پیش تو، ہا الٹا پیش ہو، آیاتہ۔ دوسرا طریقہ، ہا الٹا پیش ہو، تا پیش تو، یا الف زبر یا، حمزہ کھڑا زبر آ، ہو تو یا آ۔ اگلا حرف اور پہلا طریقہ، جنودہ، جیم پیش جو، نون واو پیش نو، دال پیش دو، ہا الٹا پیش ہو، جنودہ۔ اگلا حرف اور پہلا طریقہ، تلا، جنودہ۔ اس کا دوسرا طریقہ، ہا الٹا پیش ہو، دال پیش دو، نون واو پیش نو، جیم پیش جو، ہو دو نو جو۔ اگلا حرف اور پہلا طریقہ، تلاوتہ، تا زیر تی، لام الف زبر لا، واو زبر و، تا پیش تو، ہا الٹا پیش ہو، تلاوتہ۔ دوسرا طریقہ، ہا الٹا پیش ہو، تا پیش تو، واو زبر و، لام الف زبر لا، تا زیر تی، ہو تو ولاتی۔ اگلا حرف اور پہلا طریقہ، ورثہ، واو زبر و، را زیر ری، سا زبر سا، ہا الٹا پیش ہو، ورثہ۔ دوسرا طریقہ، ہا الٹا پیش ہو، سا زبر سا، را زیر ری، واو زبر و، ہو سا ری و، ہو سا ری و۔ اگلا حرف اور پہلا طریقہ،
موازینہ، میم زبر ما، واو الف زبر وا، موا، زا یا زیر زی، نون پیش نو، ہا الٹا پیش ہو، موازینہ۔ دوسرا طریقہ، ہا الٹا پیش ہو، نون پیش نو، ہونو، زا یا زیر زی، واو الف زبر وا، میم زبر ما، ہونو زی وا ما۔ اگلا حرف اور پہلا طریقہ، جعلہ، جیم زبر جا، عین زبر ع، لام زبر لا، ہا الٹا پیش ہو، جعلہ۔ دوسرا طریقہ، ہا الٹا پیش ہو، لام زبر لا، عین زبر ع، جیم زبر جا، ہو لعجا۔ اگلا حرف اور پہلا طریقہ، ما وریا، میم الف زبر ما، واو الٹا پیش وہ، را زیر ری، یا زبر یا، ما وریا۔ دوسرا طریقہ، یا زبر یا، را زیر ری، واو الٹا پیش وہ، میم الف زبر ما، یرو ما۔ اگلا حرف اور پہلا طریقہ، غاونا، غین الف زبر غا، واو الٹا پیش وہ، نون زبر نا، غاونا۔ دوسرا طریقہ، نون زبر نا، واو الٹا پیش وہ، غین الف زبر غا، نوو غا۔ اگلا حرف اور پہلا طریقہ، قرینہ، قاف زبر قا، را یا زیر ری، قری، نون پیش نو، ہا الٹا پیش ہو، قرینہ۔ دوسرا طریقہ، ہا الٹا پیش ہو، نون پیش نو، را یا زیر ری، قاف زبر قا، ہونو ری قا۔ یہ تھا نورانی قاعدے کا سبق نمبر 4، حروف مدہ الٹا پیش، جو آپ حضرات کی خدمت میں پیش کیا گیا ہے۔ آپ حضرات کو یہ سبق کیسا لگا؟ آپ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار فرمائیں۔ آپ حضرات سے گزارش ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل مولانا شاکر عارفی آفیشل کو سبسکرائب کریں اور اس کی لنک اپنے دوست احباب میں خوب شیئر کریں، تاکہ اس سے ہر فرد ہر عام و تام فائدہ حاصل کر سکیں۔ اگلے سبق تک، اگلی ویڈیو تک آپ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔